علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ ماشاء اللہ سے یہ بھائی ہیں لاہور سے، اور پوچھتے ہیں لاہور کون سی جگہ لے جائیں گے۔ السلام علیکم بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ آپ کا نام کیا ہے؟ تو آپ کا عبد الرحمان۔ تو آپ کا بھائی؟ تو رحمان بھائی کہاں سے ہیں آپ؟ لاہور کون سی جگہ پہ؟ صدر کینٹ میں سیٹ اپ بنایا آپ نے ماشاء اللہ سے، یہ فرسٹ ٹائم سیٹنگ کیا نا آپ نے؟ اور ماشاء اللہ سے یہ فرسٹ ٹائم انہوں نے رکھنے ہیں، اور یہ بکریاں اور یہ بکرا لے کے جا رہے ہیں لاہور میں۔ اور لاہور کون سی جگہ، ایڈریس دوبارہ بتا دیں۔ لاہور کینٹ سے ہم آئے ہیں۔ اچھا کینٹ سے؟ کینٹ کون سی جگہ سے؟ مصطفیٰ آباد کلونی کے قریب ہی ہے۔ اچھا ماشاء اللہ سے ادھر سے آئے ہیں، اور بھی کافی مہمان آئے ہوئے ہیں۔ آج جمعہ کا روز ہے ماشاء اللہ سے، اور آج کیا تاریخ ہے؟ 20 تاریخ ہے، 20 تاریخ 2019۔ ماشاء اللہ سے یہ سیٹ دیکھیں، اس گاڑی کو نکلواؤ نا تو پک اپ کے اندر لوڈ کرتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ سے یہ سیٹ انہوں نے لیا ہے۔ گیٹ کھلوا، پک اپ یہ پکڑ یار بکرے، تو گیٹ کھلوا ایک گھنٹہ۔ ابھی ماشاء اللہ سے یہ پک اپ میں لوڈ کر رہے ہیں، اپنی گاڑی پہ آیا ماشاء اللہ سے۔ یہ آپ دیکھیں، لاہور سے 6 گھنٹے لگتے ہیں، ملتان سے 1.5 گھنٹہ، ملتان سے 4 گھنٹے میرے خیال سے ادھر سے، اور کچھ ٹائم ادھر سے، اور کافی مہمان آئے ہوئے ہیں۔ ان شاء اللہ سے کسی بھی بھائی کو چاہیے آپ بلا جھجک آپ آ سکتے ہیں، خریداری کر سکتے ہیں۔ اور یہ دیکھیں نا، یہ ادھر بھی ماشاء اللہ سے کافی مہمان آئے ہوئے ہیں ادھر، یہ دیکھیں نا بہت رش ہوتا ہے ادھر الحمدللہ۔ اور بھی کافی سارے جانور لیے ہیں، وہ ادھر دوسری سائڈ پہ کھڑے ہیں۔ چال یار ایک منٹ لوڈ کرو، جلدی جاؤ، چال یار رکھتے تھے۔ اور ماشاء اللہ سے یہ لوڈنگ کر رہے ہیں آپ کے سامنے الحمدللہ۔ اگو ہٹ، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ سے۔ آپ نے بھی جب بھی آنا ان شاء اللہ آپ رابطہ کر کے، ڈیرہ غازی خان جام پور روڈ اور پل شوریہ بستی سہرانی، یہ پورا ایڈریس ہے ماشاء اللہ سے۔ یہ فارم پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، نمبر بھی یہ نادر بھائی کا، یہ راشد بھائی کا، اور ان شاء اللہ جب بھی آنا ہے آپ رابطہ کر کے ضرور آئیں۔